इंसानी आबादियों पर आसेब के साए बढ़ते जा रहे हैं। एक नादीदा मखलूक इंसान के ताक़ुब में है, उनसे लड़ा नहीं जा सकता क्योंकि वो छुपकर वार करते हैं। जिन्नात आपके घर में नहीं हैं बल्कि आप जिन्नों के घर में रहते हैं। कराची समेत मुल्क भर में पिछले चंद सालों के दौरान ये शिकायतें बढ़ती जा रही हैं कि घरों में इंसानों के अलावा भी कोई ऐसी मखलूक है जिसका कभी कभी साया नजर आता है, कभी सिर्फ हौला दिखाई देता है, कभी आवाजें आती हैं, कभी बच्चों के रोने की आवाजें, तो कभी बहुत सारी खवातीन के दबे दबे कह कहे। हमारे मुशाहदे में आने वाले अब तक के ज़्यादातर जिन्नात जलाली हैं। आग से बनी हुई ये मखलूक लॉजिक से आ रही है। इनमें से अक्सर अपना नाम, अपना पता, अपनी कौमियत, अपना मज़हब, हत्ता कि अपनी जिन्स तक दुरुस्त नहीं बताते। मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे मुशाहदे में आने वाले ज़्यादातर जिन झूठे हैं। इस वक्त मैं कराची में गुलशन इकबाल की मस्कन चुरंगी पर वाक़ एक बड़ी रहायशी इमारत के छठे माले पर मौजूद हूँ। रात के तकरीबन 11:30 बजे हैं। ये इमारत मस्कन चुरंगी के ऐन सामने वाक़या है। फ्लैटों पर मुश्तमिल इस इमारत में एक मस्जिद भी है। मैं जिस फ्लैट में हूँ इसकी खिड़की से मस्जिद साफ दिखाई देती है, बल्कि जब मैं इस फ्लैट की बालकोनी में गया तो मुझे मस्जिद के सहन और इसके अंदरूनी हिस्से में बिछी सफ़े, मिंबर और महराब के अलावा कुछ दिखाई नहीं दिया। मेरे साथ मौलवी आसम है। ये गफ़ार हुसैन साहब का फ्लैट है। 1 साल कबल उन्होंने ये फ्लैट मार्केट की कीमत से खासी कम रकम अदा करके ख़रीदा था। पुराने मालिक ने उन्हें फ्लैट की हकीकत के बारे में लाइल्म रखा और उनसे कहा गया कि मालिक के अचानक कनाडा मुंतकिल होने की वजह से ये फ्लैट औने पौने दामों उजलत में बेचना पड़ रहा है। गफ़ार हुसैन अपनी बीवी और 2 बेटियों के साथ चंद माह तो यहाँ सुकून से रहे, लेकिन इसके बाद अजीबोगरीब वाक़यात रूनुमा होना शुरू हो गए। उन्हें और उनकी बीवी को सबसे पहले अपने बेडरूम के बाहर टीवी लॉन्ज में छोटे कद का एक शख्स खामोश खड़ा दिखाई दिया। उसने सफ़ेद कलफज़दा शलवार कमीज़ पहन रखी थी। उसकी आंखों के गिर्द स्याह हल्के थे और वो ज़ेरे लब इन्हें देख देख कर कुछ बड़बड़ा रहा था। कमरे में मिस्टर एंड मिसिज गफ़ार के अलावा उनकी 3 साला बेटी शीज़ा और 5 साला बेटी अनम भी थी, लेकिन ये दोनों बच्चियां गहरी नींद सो रही थीं। मियाँ बीवी ये भयानक मंजर देखकर दम बखुद रह गए थे। उनके बकौल, उनके हाथ पांव ठंडे हो चुके थे और उनके हलक से आवाज़ तक नहीं निकल रही थी। मिसिज गफ़ार ने बताया कि बमुश्किल इन दोनों ने आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू किया और मारे खौफ की चादरें तान कर आंखें बंद कर ली। फिर पता नहीं कब उनकी आंख लगी और कैसे सुबह हो गई। सुबह दोनों को शदीद बुखार था। उन्होंने इस वाक़े का जिक्र अपने पड़ोसियों से किया तो उन्हें पता चला कि सिर्फ यही फ्लैट नहीं बल्कि इस बिल्डिंग और करीबो जुवार की अक्सर इमारतों में छोटे कद के इजना का बसेरा है। जिस वक़्त ये दोनों मियाँ बीवी मुझे अपने साथ होने वाले वाक़यात बता रहे थे, इस वक़्त दूसरे कमरे में मौलवी साहब कुछ पढ़ने में मसरूफ़ थे। हम सबको यही इंतज़ार था कि दूसरे कमरे से क्या खबर आती है। मज़कूरा फ्लैट के हवाले से दोनों मियाँ बीवी ने बताया कि बाद अज़ां इस किस्म के वाक़यात एक रूटीन बन गए। इस छोटे कद के जिन्नात की मुबैना बीवी और एक बेटी को भी उन्होंने अक्सर अपने फ्लैट में देखा है। अमूमन जिन्नों की मौजूदगी का एहसास इन्हें या तो रात के वक्त होता है या तारीकी में उस वक्त जब लाइट गई हुई हो। मिसिज गफ़ार ने बताया कि चंद रोज़ कबल ही उन्हें पता चला कि उस छोटे कद वाले की एक बेटी भी है। हुआ यूं कि बच्चों के लिए किचन में खाना निकालते हुए अचानक लाइट चली गई तो मिसिज गफ़ार ने एमरजेंसी लाइट ऑन करके बच्चों की प्लेटों में खाना निकालना शुरू कर दिया। एमरजेंसी ऑन करते ही उन्होंने देखा कि उनकी बच्चियों के अलावा एक तीसरी बच्ची भी प्लेट लिए अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी। उस बच्ची ने बकौल मिसिज गफ़ार के चश्मा लगा रखा था। उसके दांतों में चांदी का तार पड़ा हुआ था और वो बाछे खोल के दीदे फाड़ फाड़ के तरफ देख रही थी। मिसिज गफ़ार ने इस तीसरी और अजनबी बच्ची को देखते हुए चीख कर कहा, कौन है, कौन है? तो वो गायब हो गई और ये अपनी बच्चियों का हाथ पकड़कर तेजी से नीचे वालों के फ्लैट की तरफ भागी। दोनों मियाँ बीवी का कहना था कि उन्हें अक्सर अपने घर में ये तीनों दिखाई दे रहे हैं। फजर के वक़्त घर में अचानक इन वाहु इकसाम के खानों की खुशबुएं आने लगती हैं और इन घर वालों को यकीन है कि इस घर में मौजूद अजना की फैमिली अपने लिए नाश्ता तैयार कर रही होती है। मिसिज गफ़ार ने बताया कि अब तक ये तीनों
صرف دکھائی دیتے ہیں لیکن انہوں نے ان کی آواز نہیں سنی ہے۔ تاہم اکثر ان لوگوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی انہیں نام لے کر پکار رہا ہے۔ بسا اوقات گھر میں چھناکے سی کسی شیشے کے برتن کے ٹوٹنے کی آواز بھی سنائی دیتی ہے، لیکن جا کر دیکھا جائے تو سب کچھ سلامت ہوتا ہے۔ ابھی یہ باتیں جاری تھی کہ مولوی اعظم نے ہمیں اس کمرے میں بلا لیا جہاں وہ موجود تھے۔ مولوی صاحب کے چہرے سے پسینہ بہہ رہا تھا اور وہ کچھ پڑھ رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں انہوں نے زور زور سے کہنا شروع کیا، جاؤ، چلے جاؤ، اچھا ٹھیک ہے، اب مت آنا، ہاں پارلیمنٹ ہاؤس چلے جاؤ۔ ہمارے استفسار پر مولوی اعظم نے بتایا کہ اس علاقے میں جامعہ کراچی کے پچھلے حصے پر آباد چھوٹی نسل کے صدیوں پرانے جناتوں کا قبضہ ہے، اور جس فلیٹ میں ہم بیٹھے ہیں اس کی بالکنی آسیب زدہ ہے۔ یہاں ہندو، کرسچن اور مسلمان جناتوں کی مشترکہ آبادیاں ہیں۔ اس علاقے میں صرف چھوٹی نسل کے ہی نہیں بلکہ حبشی نسل اجنابی کروڑوں کی تعداد میں ہیں۔ ان کا دائرہ اثر نیپا چورنگی سے لے کر سفورہ چوک، ریس کورس اور ملیر کینٹ تک پھیلا ہوا ہے۔ مولوی صاحب کا دعویٰ تھا کہ فی الحال انہوں نے جنوں کی اس فیملی کو یہاں سے چلے جانے پر آمادہ کر لیا ہے، لیکن انہیں 100% یقین نہیں ہے کہ جناتوں کا یہ ٹولہ ان کی بات مان لے گا۔ مولوی اعظم کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کئی گھروں سے جنات نکالے ہیں، مگر کچھ عرصے بعد یہ واپس آ جاتے ہیں۔ انہیں زمین سے اپنی خوشبوئیں آتی ہیں، انہیں مکینوں سے زیادہ در و دیوار اور ارد گرد کے درختوں سے لگاؤ ہوتا ہے۔ مولوی اعظم نے مسٹر اینڈ مسز غفار سے پوچھا کہ آپ کو کبھی ایسا نہیں لگتا کہ آپ کی بچیاں بالکنی میں کھیلتے ہوئے زیادہ سکون محسوس کرتی ہیں؟ مسز اعظم نے قسمیں کھا کر بتایا کہ ان کی بچیوں کا تو بالکنی سے واپس آنے کو دل ہی نہیں چاہتا۔ وہ چیخ چیخ کر انہیں بلاتی ہیں مگر بچیاں نہ جانے کس سے باتیں کر رہی ہوتی ہیں۔ مولوی صاحب نے بتایا کہ یہ جنات آپ کی بچیوں کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں، لہٰذا جتنی جلدی ممکن ہو سکے یہ فلیٹ چھوڑ دیں۔ انہوں نے بتایا کہ دراصل جنوں کی ایک پوری قوم کراچی یونیورسٹی کے پچھلے والے ویران میدانوں میں پرانی جھاڑیوں کے اندر آباد ہے، اور وہاں سے ہوا کے ساتھ ان کا گزر ان فلیٹوں میں ہوتا رہتا ہے۔ مولوی صاحب نے ہمارے استفسار پر یہ بھی بتایا کہ جس جن سے ان کی بات ہوئی وہ مسلمان تھا، اس کا نام شامروک تھا، وہ افغانستان کا رہنے والا ہے اور تقریباً 125 سال سے اس علاقے میں آباد ہے۔ شامروک نے ہی مولوی صاحب کو بتایا ہے کہ اس گھر کے مکینوں سے کہو کہ یہاں کے کرسچن جن ان کی لڑکیوں کو اپنے زیر اثر لینا چاہتے ہیں۔ شامروک نے کہا کہ وہ بالکنی میں آتا ہے، اسے مسجد کو اوپر سے دیکھنا اچھا لگتا ہے۔ شامروک نے یہ بھی انکشاف کیا کہ اس کے 9 بیٹے ہیں، اس کی بیوی مر چکی ہے لیکن اس کی کوئی بیٹی نہیں۔ وہ اس گھر کے مکینوں کو پسند کرتا ہے، خصوصاً غفار حسین جب تلاوت کرتا ہے تو وہ اکثر یہ تلاوت سننے کے لیے آتا ہے۔ ہم نے مولوی اعظم سے پوچھا کہ آپ چیخ چیخ کر یہ کیوں کہہ رہے تھے کہ تم پارلیمنٹ ہاؤس چلے جاؤ؟ مولوی صاحب نے کہا کہ جب کوئی عالم جنوں کو ایک جگہ سے بھگانے کی کوشش کرتا ہے تو اسے یقینی طور پر اس جن کو کسی متبادل جگہ بھیجنا پڑتا ہے۔ منفی قوت کے حامل کافر جنوں کو تو باندھ کر شہر سے دور جنگل بیابانوں میں درختوں سے بھی لٹکانا پڑتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کا قابو کیا ہوا ایک ہندو جن اس وقت بھی پورٹ قاسم سے آگے ایک ویران علاقے کے جنگل میں کسی درخت سے بندھا ہوا ہے۔ ہم نے پھر پوچھا کہ آپ نے شامروک کو پارلیمنٹ ہاؤس کیوں بھیجا؟ انہوں نے بتایا کہ شامروک کی زبان میں لکنت ہے، وہ ایک بات کو بار بار دہرانے کا عادی ہے۔ وہ میرے عمل پڑھنے اور مختلف واسطے دینے کے بعد یہاں سے جانے پر آمادہ ہو گیا تھا، اور اس نے مجھ سے خود بار بار تکرار کر کے پوچھا تھا کہ میں پارلیمنٹ ہاؤس چلا جاؤں، میں پارلیمنٹ ہاؤس چلا جاؤں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ ہاں تم پارلیمنٹ ہاؤس چلے جاؤ۔ اسے ڈر تھا کہ میں اسے سزا کے طور پر کہیں باندھ نہ دوں۔ مولوی صاحب اس پوری گفتگو کے دوران بہت تھکے تھکے محسوس ہو رہے تھے، وہ بار بار ٹھنڈا پانی مانگ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ شامروک میں تپش بہت تھی، اس میں سے آگ جیسے بھبکے اٹھ رہے تھے۔ وہ میری بات مان رہا تھا مگر اس کا جلال ختم ہونے میں نہیں آتا تھا، چنانچہ میں نے اس کی بات رکھ لی اور مناسب یہی سمجھا کہ اگر یہ خود پارلیمنٹ ہاؤس کو اپنا نیا مسکن بنانا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم خود اس مخلوق سے بلا وجہ کی دشمنی مول لینا افورڈ نہیں کر سکتے۔ غفار صاحب نے پوچھا کہ ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ مسز غفار بھی خاصی پریشان تھی، ان دونوں کو یقین نہیں تھا کہ ان کا گھر جنوں کے اثر سے پاک ہو چکا ہے۔ پھر مولوی صاحب نے ان کے گھر کے ارد گرد کا جو نقشہ کھینچا تھا
اس نے بھی انہیں بہت زیادہ پریشان کر دیا تھا۔